بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اکثر طلبہ پریشان رہتے ہیں کہ حمزہ کون سا ہے، یہ سمجھ نہیں پاتے کہ حمزہ اصلی ہے یا حمزہ زائدہ ہے۔ بنیادی طور پر اگر ہم دیکھیں تو حمزہ کی تین قسمیں بنتی ہیں، حمزہ اصلی، حمزہ وصلی اور حمزہ قطعی۔ اب ان تینوں میں فرق کیا ہے، تینوں کی تعریف کیا ہے، اسے ذہن نشین کر لیجئے۔ حمزہ اصلی تو وہ ہوتا ہے جو فا، عین اور لام کلمہ کے مقابلے میں ہو، جیسے امرا بروزن فاعلا۔ اب دیکھیے امرا میں حمزہ جو ہے فا کلمہ کے مقابلے میں ہے، سعلا میں حمزہ عین کلمہ کے مقابلے میں ہے، اور قرا میں فاعلا حمزہ لام کلمہ کے مقابلے میں ہے۔ تو حمزہ اصلی وہ ہوا جو فا، عین یا لام کلمہ کے مقابلے میں ہو۔ دوسری بات حمزہ وصلی، حمزہ وصلی وہ ہوتا ہے کہ اگر کلام کے شروع میں آئے تو پڑھنے میں آتا ہے، اور اگر درمیان کلام میں آئے تو پڑھنے میں نہیں آتا، لکھنے میں آتا ہے لیکن پڑھنے میں نہیں آتا، جیسے استنصرا۔ اس کا اچھا جی، حمزہ شروع میں ہو تو پڑھا جاتا ہے لیکن اگر درمیان میں ہو تو نہیں پڑھا جاتا۔ دوسری پہچان حمزہ وصلی کی یہ ہے کہ حمزہ وصلی اکثر یا تو مکسور ہوگا یعنی اس کے نیچے زیر ہوگی، اور یا پھر مضموم یعنی اس کے اوپر پیش ہوگی، یا اس پر کسرہ ہوگی یا اس پر دمہ ہوگی یعنی پیش ہوگی، دونوں طرح سے آتا ہے، جیسے انصر اور اسمع۔ اچھا جی، اگر حمزہ وصلی غیر ثلاثی مجرد میں ہو تو ماضی میں آتا ہے، اور اگر ثلاثی مجرد سے ہو تو امر میں بھی آتا ہے۔ اگر غیر ثلاثی مجرد میں ہو، ثلاثی مجرد کے علاوہ اگر ہو، تو پھر ماضی میں آتا ہے، اور اگر ثلاثی مجرد سے ہو تو امر میں بھی آتا ہے۔ یہ تو ہو گیا حمزہ وصلی۔ حمزہ قطعی عام طور پر نو جگہوں پر استعمال ہوتا ہے، وہ نو جگہیں کون سی ہیں سن لیجئے۔ باب افعال کی ماضی، جیسے اکرمہ، نمبر دو اعلام یعنی ناموں میں، جیسے ابراہیم، اسحاق۔ اچھا جی، نمبر تین مبنی میں، یعنی تمام حروف مبنی ہوتے ہیں، جیسے انا، انا۔ نمبر چار واحد متکلم کے سیگے میں، جیسے ادربو۔ نمبر پانچ اسم تفضیل میں، جیسے ادربو، افعلو۔ نمبر چھ جمع میں، جیسے اشرافن۔ نمبر سات فعل تعجب کا جو حمزہ ہے وہ بھی حمزہ قطعی ہوتا ہے، جیسے ما ادربہ۔ نمبر آٹھ ندا میں، جیسے عبداللہ، اور اسی طرح استفہام میں، جیسے اکفرتا۔ حمزہ قطعی جو ہوتا ہے یہ لکھنے میں بھی آتا ہے اور پڑھنے میں بھی آتا ہے۔ تو ان باتوں کو ذہن نشین کر لیجئے، اور بار بار سنیے، پریکٹس کیجئے، دوسروں کو سمجھائیے، غور و فکر کیجئے، انشاءاللہ حمزہ کے بارے میں آپ کو اچھی طرح معرفت حاصل ہو جائے گی۔ اللہ کریم دنیا اور آخرت کی برکتیں عطا فرمائے۔ اپنے بھائی راشد نور مدنی کو دعاؤں میں یاد رکھیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔